نخل زہرا کی گل حسین و حسن ہم تمہیں بھول پائے یہ ممکن نہیں ہم تمہیں بھول پائے نہیں چھوڑ کر ہم کو دوزخ میں جلتے ہوئے چھوڑ کر ہم کو دوزخ میں جلتے ہوئے آپ جنت میں جائے یہ ممکن نہیں چھوڑ کر ہم کو دوزخ میں جلتے ہوئے آپ جنت میں جائے آپ جنت میں جائے یہ ممکن نہیں ہے کہ دودھ بچوں پلا نہ سکی حوصلہ دے دیے پھر بھی دے دی رہی ہے دودھ بچوں پلا نہ سکی حوصلہ حوصلہ دیکھیے پھر بھی دیتی رہی ہے ارے جان دینے سے اللہ حقیرا ہمیں جان دینے سے اللہ حقیرا ہمیں ارے روک دیتی وہ مائیں یہ ممکن نہیں جان دینے سے اللہ حقیرا روک دیں گی وہ مائیں یہ ممکن نہیں ہے ارے لے کے مشکیزہ پاس جب چل پڑے نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان حضور مجاہد ملت شاعر اسلام جناب اختر پرواز نعیمی نعرہ تکبیر سبحان اللہ کہ چھوڑ کر ہم کو دوزخ میں جلتے ہوئے آپ جنت میں جائیں یہ ممکن نہیں آپ جنت میں جائیں یہ ممکن نہیں ہے کہ لے کے مشکیزہ باز جب چل پڑے میرے ہوتے ہوئے الاتش الاتش میرے ہوتے ہوئے الاتش الاتش کہہ کے سب بل بلائیں یہ ممکن نہیں کہہ کے سب بل بلائیں یہ ممکن نہیں میرے اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد تاج الشریعہ تاج الشریعہ زندہ باد اللہ اکبر کہ میرے ہوتے ہوئے الاتش الاتش کہہ کے سب بل بلائے یہ ممکن نہیں کہہ کے سب بل بلائے یہ ممکن نہیں کہ ان کا نوری بدن خون سے تر ہو گیا ان کا نوری بدن خون سے تر ہو گیا پھر بھی رب کی رضا میں یوں سجدے کیا پھر بھی رب کی رضا میں یوں سجدے کیا پھر بھی رب کی رضا میں یوں سجدے کیا اب قیامت
قیامت کے پہلے اس کے نبی اب قیامت کے پہلے اس کے نبی ارے سجدے سے سر اٹھائے یہ ممکن نہیں اب قیامت نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضانِ حضور مجاہدِ ملت جشنِ یادِ حسین سرزمینِ پٹھان محلہ نعرہِ تکبیر سبحان اللہ سبحان اللہ سب بل بنائے یہ ممکن نہیں کہہ کے سب بل بنائے یہ ممکن نہیں ان کا نوری بدل خون سے تر ہو گیا پھر بھی رب کی رضا میں یوں سجدے کیا پھر بھی رب کی رضا میں یوں سجدے کیا اب قیامت کے پہلے اس کے نبی اب قیامت کے پہلے اس کے نبی ارے سجدے سے سر اٹھائے یہ ممکن نہیں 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 اور اپنے بڑھتے قدموں کو رکنے دیا سر تو سر ہے وہاں گھر کا گھر دے دیا سر تو سر ہے وہاں گھر کا گھر دے دیا سر تو سر ہے وہاں گھر کا گھر دے دیا اپنے نانا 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 میرے نانا اپنے نانا سے بچپن میں وعدہ کیا وہ اسے نانی بھائے یہ ممکن نہیں اپنے نانا سے بچپن میں وعدہ کیا وہ اسے نانی بھائے یہ ممکن نہیں میں جس کا کھاتا ہوں اس کا گن گاتا ہوں ایک شعر کی دعائیں جاتا ہوں میں جس کا کھاتا ہوں ان کا گن گاتا ہوں مرتبت کا آخری شعر آخری شعر کیا ہے پہلے سن لیجئے جب کربلا میں سب شہید ہو گئے تو اس کے بعد امام حسین پاک نے گھوڑے پہ سوار ہوا اور اسی وقت چھوٹی سکینہ بچی یعنی ابا کے پیر کو پکڑے ہوئے رو رہی تھی پکڑ کر تو امام حسین پاک نے کہا گھوڑے سے اشارہ کیا چلنے کے لیے لیکن گھوڑا آگے نہیں بڑھ رہا ہے دیکھیے ہم تو ہم ایک جانور دیکھیے اس کی وفاداری دیکھیے تو امام حسین پاک نے اسے کوڑا لگایا جب کوڑا لگایا تو رونے لگا اور رو کے کیا کہا ملاحظہ فرمائیے آپ بند ملاحظہ فرمائیے ذرا کہہ دے سبحان اللہ روک دیں گی وہ مائیں یہ ممکن نہیں روک دیں گی وہ مائیں یہ ممکن نہیں کہ کوڑ کی مار کا کر وہ بولنے لگا گھوڑا ہی تمہیں علی سے یہ کہنے لگا گھوڑا ہی تمہیں علی سے یہ کہنے لگا گر نہ جائے سکینہ انہیں چھوڑ کر گر نہ جائے سکینہ انہیں چھوڑ کر ارے پاؤں اپنا بڑھائے یہ ممکن نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت جشن یاد حسین سبحان اللہ یہ ممکن نہیں کہ کوڑ کی مار کا کجو بولے لگا گھوڑا ہی تمہیں علی سے کہنے لگا
सकीना उन्हें छोड़ के गिर न जाए, सकीना उन्हें छोड़ के पाँव अपना बढ़ाए, ये मुमकिन नहीं पाँव अपना बढ़ाए, ये मुमकिन नहीं अपने नाना से बचपन में वादा किया वो उसे ना निभाए, ये मुमकिन नहीं। मैंने अगर अगर के छोड़ कर हम पुजाए, ये मुमकिन नहीं के तोड़ की मारता कर बदोने लगा, घोड़ा ही गुले अली से ये कहने लगा, घोड़ा ही गुले अली से ये कहने लगा, गिर न जाए सकीना उन्हें छोड़ कर, गिर न जाए सकीना उन्हें छोड़ कर, पाँव अपना बढ़ाए, ये मुमकिन नहीं पाँव अपना बढ़ाए, ये मुमकिन नहीं। अरे अपने नाना से बचपन जिंदाबाद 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 लाहौर। रोक देंगी वो माए ये मुमकिन नहीं, रोक देंगी वो माए ये मुमकिन नहीं, उनका दूरी बदल खुश कर हो गया, फिर भी रब की रजा में सजदे किए, फिर भी रब की रजा में वो सजदे किए, अब कयामत के पहले वो सिजदे नबी सजदे से सर उठाए, ये मुमकिन नहीं सजदे से सर उठाए,